صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ ابھی حج تربیتی اجتماع سے فارغ ہوئے ہیں حیدرآباد زمزم نگر میں, اور اس کے بعد ایک بہت ہی خوبصورت دعوت اسلامی کا شعبہ ہے مدرسۃ المدینہ آن لائن, اس کی ایک اور برانچ یہاں پر بنی تھی. تو کیا اسلامی بھائی کا حکم تھا کہ آپ نے وہاں بھی آنا ہے؟ یہ واحد شعبہ ہے جو رات دیر سے بھی ہم جا سکتے ہیں, بڑی آسانی کے ساتھ یہاں اسلامی مل جاتے ہیں. ابھی ماشاء اللہ درجے جاری ہیں, ہمارے استاد پڑھا رہے ہیں. آلموسٹ 38-39 کیبنز ہیں یہاں پر. صبح کے اوقات میں اسلامی بہنیں پڑھاتی ہیں اور شام میں اور رات میں اسلامی بھائی پڑھاتے ہیں. بہت پیارا اور بہت خوبصورت بنایا, اللہ پاک جزائے خیر دے ان تمام اسلامی بھائیوں کو جنہوں نے اس میں ساتھ دیا, تعاون کیا, ڈونیشن دیے. اب دیکھیں یہ کیسا صدقہ جاری ہے کہ وہ شاید اس وقت سو رہے ہوں گے مگر یہاں قرآن پڑھایا جا رہا ہے. دعوت اسلامی کی کیا بات ہے, ماشاء اللہ دنیا کے کئی ملکوں میں یہاں پر ہمارے قاری صاحبان پڑھا رہے ہیں. تھوڑا سا منظر آپ کو ہمارے سامنے دکھا رہے ہیں. ابھی تک کتنے اسٹوڈنٹس ہیں؟ Starting with, well, I call it, I'll hang okay, there. Okay, the sentence is complete.